मोदी जंगी मुजरिम हैं। अहमकों की आलमी अंजुमन के सरबराह भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अपने जंगी जुराइम का खुद ही एतराफ़ कर लिया। भारत के खिलाफ आलमी अदालत इंसाफ और जंगी जुराइम के बैनुल अक़वामी ट्रिब्यूनल में मुकदमा चलाया जाएगा। मोदी को सख्त तरीन सजा मिलने का इम्कान है। अफवाज पाकिस्तान ने भारतीय मिसाइल ब्रह्मोस के फ्यूज उड़ा देने की भरपूर तैयारी कर रखी थी। दुश्मन हक्का बक्का रह गया। मेड इन पाकिस्तान टेक्नोलॉजी से सैकड़ों मिसाइलों को अंधा और बहरा करके उनके रुख असल अहदाफ से फेर दिए गए। पाकिस्तान चीन सरहद पर दोनों मुमालिक के सिपाहियों ने भारतीय शिकस्त का जश्न इकट्ठे मनाया। पाकिस्तानी धुनों पर रक्स करते रहे। ये सब कुछ देखिए इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सजाद शफीक भट्ट। जी मोदी जी, बड़ी तकरीर फरमाई आपने, सुनी हमने। ये जुर्रत अहमकाना है मोदी जी। बिलाशुबा आप अहमकों की आलमी अंजुमन के ताहयात सरबराह, बल्कि यूं कहिए कि वाहियात सरबराह हैं। अपनी तकरीर दोबारा सुने। यकीनन ये तकरीर भी किसी आला दर्जे के अहमक ने लिखी है और आपने वैसे ही पढ़ दी है, अंधाधुन। आपने इरशाद फरमाया कि पाकिस्तान की जंगी कार्रवाइयाँ भारत की सरहदों तक महदूद रहीं, जबकि आपने बैनुल अक़वामी सरहदात की खुली खिलाफवर्जी करते हुए पाकिस्तान में दरअंदाजी के संगीन तरीन जंगी जुर्म का एतराफ़ किया। अब मुकदमा चलेगा आप पर आलमी अदालत इंसाफ में और जंगी जुराइम के बैनुल अक़वामी ट्रिब्यूनल में आपके खिलाफ चलेगा तारीखी मुकदमा। और अल्लाह के हुक्म से गुजरात के कसाई को सर्बिया के कसाई मलाजोविच की तरह सख्त सजा सुनाए जाने का इम्कान भी पैदा हो गया है। मोदी जी, वो क्या है ना, बड़े कहते आए हैं कि बेशरम की तशरीफ पर दरख्त उगाया। देखने वालों ने कहा, अबे बेशरम, तेरी तशरीफ पर दरख्त उगाया है। तो बेशरम था। फौरन बोला कि कोई बात नहीं, ये तो अच्छा ही हुआ है, मैं इसी दरख्त की छांव में बैठा करूंगा। तो मोदी जी, गर्मियां आ गई हैं, आप भी अपनी तशरीफ पर उगे दरख्त की छांव में बैठा कीजिए। बस इतना ज़रूर है कि आप कुक्कड़ की पोजीशन में होंगे, तभी अपनी तशरीफ पर उगे दरख्त की छांव में बैठ पाएंगे। मगर ना आगे आगे आप होंगे, पीछे पीछे आपकी बेशरम तशरीफ होगी और उस पर उगा हुआ बेशर्मी का दरख्त होगा। माशाअल्लाह, वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अच्छा जी, अब हम बात करते हैं अपने उन बहादुर सिपाहियों और शहरियों की जिन्होंने भारतीय हमलों में शहादत का बुलंद रुतबा हासिल किया है। अफवाज पाकिस्तान के महकमा ताल्लुकात आमा के मुताबिक पाकिस्तान की बर्री अफवाज के 6 बहादुर एहलकारों ने मुल्क की दिफा की जिम्मेदारी निभाते हुए अपनी जानों के नजराने इस पाक धरती की खिदमत में पेश किए हैं। पाकिस्तान आर्मी के शुहदा में नाइक अब्दुर्रहमान खान, लांस नाइक दिलावर खान, लांस नाइक इकरामुल्लाह, नाइक वक़ार खालिद, सिपाही मोहम्मद अदील अकबर और सिपाही निसार शामिल हैं। जबकि पाकिस्तान फ़िज़ाइया के 5 अफसरान, स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ, चीफ टेक्नीशियन औरंगज़ेब, सीनियर टेक्नीशियन नजीब, सीनियर टेक्नीशियन मुबशर और कारपोरल टेक्नीशियन फारूक को मशीयत एज़दी ने जामे शहादत अता किए। ये सब शहादतें 10 मई के रोज़ हुई। दूसरी जानिब 6 और 7 मई की रात को हुए भारतीय हमलों में 7 ख़वातीन और 15 बच्चों समेत कुल 40 मासूम पाकिस्तानी शहरी भी शहीद हुए, जबकि 21 पाकिस्तानी ज़ख्मी हुए, जिनमें 10 ख़वातीन और 27 बच्चे शामिल हैं। शहीद शहरियों के पसमानदान के लिए फ़ी कस 1 करोड़ रुपए नकद एयानत और ज़ख्मियों के लिए फ़ी कस 10 लाख से 20 लाख रुपए फ़ी कस नकद एयानत का ऐलान किया गया है। इसी तरह हर शहीद एहलकार के लवाहिकीन को बिलिहाज़े ओहदा 1 करोड़ से 1 करोड़ 80 लाख रुपए नकद और रिहाइश के हुसूल के लिए फ़ी कस 1 करोड़ 90 लाख से 4 करोड़ 20 लाख रुपए नकद फराहम किए जाएंगे। शहीद एहलकारों के अहले खाना को उनकी रिटायरमेंट की तारीख तक अलाउंसेस मुकम्मल तनख्वाहें अदा की जाएंगी और बच्चों को ग्रेजुएशन तक तालीम मुफ्त फराहम की जाएगी। इसी तरह हर शहीद फौजी की बेटी की शादी के मौका पर 10 लाख रुपए की ग्रांट भी दी जाएगी। जख्मी फौजियों के लिए फी कस 20 लाख से 50 लाख रुपए की इमदादी रकूम का ऐलान किया गया है। कुरान मजीद फुरकान हमीद की दूसरी सूरह बकरा में इरशाद बारी ताला है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस साबिरीन।
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ۔ اللہ تعالیٰ ان پانچوں آیات قرآنی کا ثواب پاکستانی شہداء کی ارواح مقدسہ کو پہنچائے اور ان کے درجات بلند کرے، الہی آمین۔ اب ذرا دیکھیے کہ افواج پاکستان نے فخر بھارت کہلانے والے براموس میزائلوں کا کس بری طرح سے لاس پھیرا۔ ایئر وائس مارشل اورنگزیب احمد نے انکشاف کیا ہے کہ براموس میزائلوں کو ناکارہ بنانے کے لیے سافٹ کل انڈیوسڈ جی پی ایس ایررز کی منفرد تکنیک استعمال کی گئی۔ اس کا مطلب ہے کسی میزائل یا ڈرون جیسے ہتھیار کو تباہ کیے بغیر، یعنی اپنا میزائل چلائے بغیر جیمنگ، سپوفنگ یعنی بھٹکا دینا، یا سائبر حملے کے ذریعے ان کے جی پی ایس نیویگیشن سسٹم میں خلل ڈال کر انہیں اپنے ہدف سے گمراہ کر دینا یا غلط جگہ پہنچا دینا۔ دراصل حالیہ تنازع میں الیکٹرانک وارفیئر اور سائبر کا کمبینیشن سب سے زیادہ استعمال ہوا ہے، اور گزشتہ 8 سے 10 سال سے پاکستان فضائیہ سینٹرلائزڈ الیکٹرانک پر کام کر رہی تھی، اور ان مشنز کو کامیاب بنانے کے لیے جو چیزیں استعمال ہو رہی ہیں ان میں گراؤنڈ بیسڈ الیکٹرانک وارفیئر پلیٹ فارمز اور ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول پر لگے ایئر بورن جیمنگ سوئچ کے علاوہ JF-17 کے بلاک 3 میں لگایا گیا ایک بہترین قسم کا الیکٹرانک وارفیئر سوئچ بھی شامل ہے۔ اسی سائبر الیکٹرانک انٹیگریشن کی وجہ سے نیویگیشن سسٹم کے تحت چلنے والے میزائل یا کسی بھی قسم کے پروجیکٹائل کے اندر خلل پیدا کیا جا سکتا ہے، اور اس خلل کے باعث اس میزائل کے اپنے ریڈار سیکر کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے تاکہ اس کے اندر فالس قسم کی ریٹرنز آنا شروع ہو جائیں، اور جب ریڈار کی لہریں واپس لینے والے سیکر کے اندر سپوفنگ کر دی جائیں یا اسے غلط معلومات دی جائیں یا اس کا لنک توڑ دیا جائے تو وہ ہدف کی طرف نہیں جا سکتا، بلکہ کام اس کا الٹ پلٹ ہو جاتا ہے اور وہ ڈسٹرکشن موڈ میں جا کر اپنے ہدف سے بھٹک کر کہیں اور گر جاتا ہے۔ یاد رکھنا چاہیے کہ پاکستان فضائیہ کے پاس الیکٹرانک وارفیئر کے سسٹمز کی مؤثر رینج تقریباً 400 کلومیٹر تک ہے۔ آسان الفاظ میں EW کا مطلب ہے آپ مخالف کے ہتھیار کو اندھا اور بہرا کر دیں، یعنی اس کی دیکھنے یا سننے کی صلاحیت ہی ختم کر دیں۔ پاکستانی جنگی صلاحیت سے گھبرائے ہوئے بھارت نے اب تک اپنی فضائی کمپنیوں ایئر انڈیا اور انڈیگو کے فلائٹ آپریشنز کو معطل کر رکھا ہے، جبکہ تازہ ترین انٹیلیجنس معلومات سے معلوم ہوا ہے کہ پاکستان کے خلاف جنگی منصوبے میں اسرائیل کی بھارت کے ساتھ باقاعدہ پارٹنرشپ ہے۔ پہلگام حملے کے 2 دن بعد اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو نے PM مودی کو فون کیا اور کہا کہ مجرموں کو سزا ملنی چاہیے۔ اس کے علاوہ انڈیا میں اسرائیلی سفیر نے کہا کہ انڈیا کو اپنے دفاع کا پورا حق حاصل ہے۔ اسرائیل اس وقت کھل کر انڈیا کی حمایت کر رہا ہے، حالانکہ وہ خود ایک بڑی جنگ میں الجھا ہوا ہے۔ روس انڈیا کا تاریخی ساتھی ہے، لیکن اس نے پورے معاملے میں اسرائیل کی طرح آواز نہیں اٹھائی۔ جولائی سن 2017 میں وزیر اعظم نریندر مودی نے اسرائیل کا دورہ کیا، اور یہ کسی بھی انڈین وزیر اعظم کا اسرائیل کا پہلا دورہ تھا۔ اس سے قبل انڈیا سے کوئی اعلیٰ سطح کا لیڈر اسرائیل جاتا تھا تو وہ فلسطینی سرزمین پر ضرور جاتا تھا، لیکن مودی اپنے دورے میں فلسطینی علاقوں میں نہیں گئے، اور نہ ہی اس دورے میں ایک بار بھی فلسطین کا نام لیا۔ ادھر پاکستان چین سرحد پر دونوں ممالک کے سپاہیوں نے بھارتیہ شکست کا جشن اکٹھے منایا ہے۔ دونوں ملکوں کے سپاہی پاکستانی دھنوں پر پاکستانی انداز میں رقص کرتے رہے، اور جہاں تک امن کی بات رہی تو جناب من زمینی بادشاہوں کے بادشاہ، عالی جاہ، عزت مآب، شاہ شاہاں، شہنشاہ عالم ڈونلڈ ٹرمپ بازی لے گئے ہیں۔ ٹرمپ نے تجارت کو ٹرمپ کارڈ بنا رکھا ہے، تو پاکستان بھارت تنازع کو روکنے کے لیے بھی انہوں نے یہی کارڈ کھیلا ہے۔ ٹرمپ کے مطابق پاکستان بھارت ایٹمی جنگ ہونے والی تھی جس میں لاکھوں افراد نے موت کے منہ میں چلے جانا تھا، تو انہوں نے پاکستان اور بھارت دونوں کو انتباہ جاری کیا کہ یا تو وہ جنگ کو روکیں یا امریکہ ان کے ساتھ تجارت بند کر دے گا۔
اور یہاں یہ جاننا چاہیے کہ بھارتیہ ہندو بنیوں کی پتلونیں ایویں ہی گیلی نہیں ہوئی، کیونکہ امریکہ کے اس دباؤ کا پاکستان پر تو اتنا اثر نہیں آنا تھا۔ پاکستان اور امریکہ کے مابین تجارت کا کل حجم 5.5 ارب ڈالرز پر مشتمل ہے، جبکہ بھارت اور امریکہ کے مابین تجارت کا حجم 129 ارب ڈالر سے بھی زیادہ ہے۔ تو اس حوالے سے بھارت دباؤ میں فوراً آ گیا، کیونکہ ہندو بنیوں کے ہاں کہتے ہیں چمڑی جائے پر دمڑی نہ جائے۔ ہاں جی مودی جی، پھر کیا کہتے ہیں آپ؟ پانی تو بند نہیں ہوا ہمارا، آپ تو کہتے تھے ہمارا ناطقہ بند کر دیں گے، تو ہمارا نطق تو جاری ہے، آپ کی ضرور بند ہو گئی ہے۔ کیا بلا؟ ہوا اور کچھ نہیں، ہوا بند ہو گئی ہے آپ کی، گرمی آ گئی ہے نا، تو کبھی کبھی گھٹن سی تو محسوس ہوتی ہوگی آپ کو، یاد ہے نا؟ غصے میں نہیں آنا آپ نے۔ آپ کی تشریف پر بے شرمی کا جو درخت اگا ہے اس کی چھاؤں میں بیٹھیے اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کا لطف اٹھائیے۔ اور مودی جی، اسلام زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستانی زندہ باد۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بھی خیال رکھیے۔ اللہ آپ کا حافظ و نگہبان ہو۔